बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। आज 12 जनवरी है, सोमवार का दिन है और साल है 2026। ईरान ने अमेरिका को तबाहकुन शिकस्त दे डाली है। जी हाँ, रजीम चेंज ऑपरेशन जो अमेरिका ईरान के अंदर करने जा रहा था, इस हवाले से ईरान को पहली बड़ी कामयाबी मिल गई है और अमेरिका को पहली बड़ी जो एक तबाहकुन शिकस्त है उसका सामना करना पड़ा है। मामलात कुछ यूं हो गए हैं कि गेम चेंज हो गई है। जो लोग ईरान की सड़कों के ऊपर आप लोगों को ईरान की हुकूमत के मुखालफ नजर आ रहे थे, अब वही लोग जो है वो ईरान की गवर्नमेंट के हक में निकलना शुरू हो चुके हैं और इस वक्त लाखों की तादाद में लोग सड़कों पर मौजूद हैं। ईरान के वजीर खारजा ने इस वक्त यूरोपीय यूनियन के साथ भी एक हंगामी जो है वो राब्ता किया है। ये भी डिटेल आप लोगों के साथ शेयर की जाएगी। मैं उम्मीद करूंगा कि वीडियो आप लोग मुकम्मल समाप्त फरमाएंगे और कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी कीमती राय का इजहार भी जरूर करेंगे। कमेंट सेक्शन के अंदर पाकिस्तान जिंदाबाद जरूर लिखें। इससे पहले एक और बड़ी खबर जो है वो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं कि अमेरिका की जो इस वक्त सूरत हाल है उसको जो है वो कोई बंदा उस चीज पर बात नहीं कर रहा। ईरान के अंदर जितनी खतरनाक सूरत हाल बनी हुई है, जिस कदर मुजाहरे हो रहे हैं या जिस कदर जो है वो एहतजाज जारी हो सारी है, तो अमेरिका के अंदर भी सूरत हाल कुछ ऐसी ही रूप धार चुकी है। आपको याद होगा कि 7 जनवरी को ईरान अमेरिका के अंदर एहतजाज जो है वो बाकायदा तौर पर शुरू हो गए थे जब आईसीई के एक एजेंट ने, एक उनके सिक्योरिटी एहलकार ने, अमेरिकी सिक्योरिटी एहलकार ने एक खातून को विदाउट एनी जो है वो रीजन उसको वहां पर मर्डर कर दिया, सड़क के ऊपर दिन दिहाड़े उसका कत्लेआम कर दिया। जिसके बाद पूरी जो कम्युनिटी है अमेरिका की वो सड़कों पर निकलना शुरू हो गई और इस वक्त सूरत हाल ये है कि इस वक्त न्यूयॉर्क सिटी के अंदर सेंट्रल पार्क, ट्रंप टावर, इसके अलावा पोर्टलैंड, शिकागो, वाशिंगटन डीसी, यहां पर भी इस वक्त लोग बड़ी तादाद में नाजरीन मोहतरम सड़कों पर निकले हुए हैं और झड़पों का जो सिलसिला है वो भी जारी और सारी है और अमेरिका के अंदर जो गिरफ्तारियों का सिलसिला है वो भी जारी और सारी है। यानी अमेरिका के जो सिक्योरिटी के लोग हैं, वो जो लोग सड़कों के ऊपर मुजाहिरीन निकले हुए हैं इंसाफ के लिए और जो दिन दिहाड़े बगैर किसी वजह के एक औरत को जो है वो मार दिया गया है, इस हवाले से वो सड़कों पर निकले हुए हैं और सूरत हाल इंतहाई गंभीर और इंतहाई खतरनाक हो चुकी है अमेरिका के अंदर भी। ईरान के सदर ने इसी तरह अपनी तकरीर के अंदर तो कहा था कि ट्रंप को चाहिए कि ईरान के अंदर मुदाखलत करने की बजाय सबसे पहले अपने मुल्क के लोग जो है उनकी तरफ देखे, अपने लोग जो है उसके निकले हुए सड़कों पर उनको हकूक दे, ईरानी लोगों के बारे में बाद में सोचे। अब हम बात करते हैं कि कौन सी बड़ी शिकस्त जो है वो अमेरिका को पहली बड़ी दे दी गई है। नाजरीन मोहतरम, ईरान का पहला बड़ा हमला जो है वो ये किया गया है कि ये जो रजीम चेंज ऑपरेशन इन्होंने करना था ईरान के अंदर, अमेरिका वालों ने, क्योंकि वहां पर इंटरनेट मुकम्मल तौर पर बंद हो गया था, जिसके बाद इनके जासूस थे, जो मुख्तलिफ इनके लोग मौजूद थे ईरान के अंदर, उनके साथ राब्ते भी मुनक़ता हो गए थे, जाहिर सी बात है। तो इनका राब्ता जब डिस्कनेक्ट हुआ है तो ऑपरेशन जो इन्होंने करना था या जो अटैक करना था, जो हमला करना था, वो मालूमात इनके पास नहीं पहुंच रही थी, ना आ रही थी, ना मालूमात जा रही थी। तो इन्होंने ऐसा किया कि जो है वो बड़ा चुपके से जो स्टार लिंक है, एलोन मस्क की एक इंटरनेट, आपको पता है कि वो फिजा के अंदर मुकम्मल तौर पर मूव होती है, तो इन्होंने वो मतलब ईरान के अंदर उसको जो है वो जारी उसारी कर दिया और डिवाइसेस जो है वो जैसे कैसे भी है ईरान के अंदर ये लेकर गए और वहां पर लगाई और जो है वो स्टार लिंक के थ्रू इंटरनेट जो है वो वहां पर जारी कर दिया। अब ये हुआ है कि एलोन मस्क की ये जो स्टार लिंक है इसको 80% तक बताया जा रहा है कि ईरान की जो अदारे हैं उन्होंने अहम तरीन एक्शन लेते हुए 80% इसको भी बंद करके रख दिया है, इसको भी ब्लॉक कर दिया और बाकी जो 20% रह गई है उसको भी बहुत जल्द जो है वो ये ब्लॉक कर देंगे। तो ये बहुत बड़ी इनकी कामयाबी है। इससे पहले ये जो स्टार लिंक है ना इसको कोई बैन कर सका है, ना इसको ब्लॉक कर सका है। यानी इसके जो सिग्नल है उनको कोई कंट्री भी इससे पहले डिस्कनेक्ट नहीं कर सका और ये जहां पर भी रजीम चेंज ऑपरेशन कर रहे हैं इस वक्त अमेरिका के लोग, ये सबसे पहले जो है वो इस तरह का ही मामला करते हैं। तो ईरान ने जो है वो इंटरनेट मुकम्मल बंद कर दिया था, तो इन्होंने स्टार लिंक के थ्रू राब्ते की कोशिश की, तो वो अब स्टार लिंक को भी इन्होंने उड़ा दिया है। ये बहुत बड़ी इनकी कामयाबी है। दूसरी तरफ नाज़रीन मोहतरम, आज ईरान के जो सदर हैं मसूद पज़ेश्कियान, वो खुद लाखों के हजूम में खुद निकले हैं, जाहिर हुए हैं और मजमे में निकल कर उन्होंने ये
ایک ثبوت دیا ہے۔ یہ ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر کافی زیادہ وائرل چل رہی ہے کہ دیکھیں ہمارے ایران کے جو لوگ ہیں وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، وہ ہمارے مخالف نہیں کھڑے۔ مخالف جو ہے ہمارے وہ اصل میں ایران کے تو کچھ لوگ ان کے ساتھ شامل ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سینکڑوں شہروں کے اندر اتنے تعداد میں لوگ جو موجود ہیں، ان کے اندر اصل میں ان کا کہنا ہے کہ شدت پسند لوگ موجود ہیں، فسادی قسم کے لوگ موجود ہیں۔ تو ان کو ورغلایا گیا ہے، جس کے بعد وہ حکومت کے جو ہے وہ خلاف نعرہ بازی کر رہے ہیں اور ساری کی ساری جو ہے وہ صورتحال بنی ہوئی ہے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہمارے حق میں لوگ زیادہ سے زیادہ موجود ہیں، اور اس کی جو کوریج ہے ناظرین محترم، وہ یہ جو لاکھوں لوگ تہران میں آج نکلے ہیں اور دوسرے شہروں میں نکلے ہیں بالخصوص، اور ان میں اب لوگ جو ہے وہ تیزی کے ساتھ شامل ہو رہے ہیں۔ دوسرے لوگ بھی جب سے امریکہ نے دھمکی دی ہے نا ایران کے اوپر حملے کی، تو وہ سمجھ گئے ہیں کہ ہم جو حکومت کے خلاف نعرے لگا رہے ہیں اصل میں یہ ہم امریکہ کے حق میں نعرے لگا رہے ہیں۔ ایران کے صدر نے بھی کہا تھا، جو سپریم لیڈر ہیں آیت اللہ خامنائی، انہوں نے کہا کہ امریکہ کو خوش کرنے کے لیے کچھ لوگ جو ایسا کر رہے ہیں تو ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، حقیقت میں وہ اپنے پاؤں کے اوپر جو ہے کلہاڑی خود مار رہے ہیں۔ تو ان لوگوں کو اب پتہ چل گیا ہے۔ تو اب ناظرین محترم، جو 100 سے زائد سیکیورٹی کے اہلکار مارے گئے ایران کے اندر، جن کے اوپر فسادی لوگوں نے، جاسوسوں نے آگے پیچھے سے حملے کیے، جیسے بھی فائرنگ کر کے ان کے خلاف جو ہے وہ نعرے بازی ہو رہی ہے، لوگ جو سڑکوں پر نکل آئے کہ ہمارے سیکیورٹی کے لوگوں کو جس طرح سے شہید کیا گیا، مارا گیا، ایسے ہی جناب ان کو بھی لٹکایا جائے۔ اس حوالے سے اب بیان سامنے آ رہے ہیں ایران سے کہ جتنے بھی باغی قسم کے لوگ موجود ہیں ایران کے اندر، جو بھی حکومت کے خلاف نعرے بازی کر رہے تھے، ان سب کو اب جو ہے وہ لٹکایا جائے گا۔ معافی جو ہے وہ بالکل کسی قیمت پر کسی کو بھی نہیں دی جائے گی، کیونکہ 100 سے زائد سیکیورٹی کے لوگ جو ہیں وہ ان کو فائرنگ کی گئی ہے، ان کے اوپر دھاوا بولا گیا ہے، ان کو آگ لگائی گئی ہے، ان کو شہید کیا گیا ہے، تو ان کا بدلہ لیا جائے گا۔ تو لوگ اب جو ہے وہ انہوں نے رخ چینج کرنا شروع کر دیا اور گورنمنٹ کے حق میں نکلنا انہوں نے شروع کر دیا ہے۔ تو یہ واضح طور پر چیزیں ہیں کہ رجیم چینج آپریشن جو ہے وہ ناکام ہو چکا ہے ان کا۔ جو ان کے ہیلی کاپٹر کے تھرو جو ہے وہ یہ سارے کے سارے مناظر جو ہیں ان کو کیپچر کرنے کی آج کوشش کی گئی ہے۔ ناظرین محترم، میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ جو وزیر خارجہ ہیں اس وقت ایران کے، انہوں نے آج یوں کیا ہے کہ جو UK کے، فرانس کے، جرمنی اور اٹلی کے سفیر ہیں، ان کو اپنے پاس طلب کیا ہے اور ان کو واضح طور پر سارے ثبوت کے ساتھ ویڈیوز دکھائی ہیں، جس میں فسادی لوگ، بیرونی طاقتوں، بیرونی سازشوں میں ملوث لوگ جو ہے وہ سیکیورٹی کے لوگوں کے اوپر حملے کر رہے تھے، وہ ویڈیو دکھائی ہیں۔ یہ دیکھیں آپ، حقیقت یہ ہے، کیونکہ یہ جو جتنے بھی یورپی یونین کے کنٹریز تھے اور دوسرے جو ممالک تھے، میں نے کل آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ وہ جو ایران کے اندر لوگ نکل رہے ہیں، کیونکہ ان کے اوپر بھی تشدد کیا جا رہا ہے یا حکومت کی جانب سے، تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ایران کے اندر جو لوگ نکلے ہیں ان کے اوپر تشدد نہیں ہونا چاہیے، ہم ان کے حق میں ہیں۔ جبکہ آج ان کی گورنمنٹ نے خود ان کے سفیروں کو طلب کیا ہے اور ان کو حقائق دکھائے ہیں کہ دیکھیں حقیقت یہ ہے کہ یہ لوگ سیکیورٹی کے لوگوں کے اوپر حملہ کر رہے ہیں، یہ فسادی جو بلوائی ہے۔ تو آپ پیچھے رابطہ کریں اپنی اپنی کنٹری کے ساتھ، UK والے UK والوں سے رابطہ کریں، فرانس، جرمنی، اٹلی والے اپنے کنٹری کے ساتھ، اپنی گورنمنٹ کے ساتھ رابطہ کریں، ان سے کہیں کہ اپنے بیان واپس لیں۔ جو پہلے انہوں نے بیان دیے ہیں حکومت کے خلاف، اب وہ حکومت کے حق میں بیان جو ہے وہ جاری کریں جو حقیقت ہے۔ اسی طرح ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے مزید اپنا سٹیٹمنٹ یہ جاری کیا ہے کہ ٹرمپ اپنے ملک میں ایک نوجوان لڑکی کے قتل کو پولیس کے اپنے دفاع کی کارروائی سمجھتا ہے، جبکہ ایران میں وہ پولیس اہلکاروں کے مارنے والوں، عسکریت پسندوں کا دفاع کرتا ہے۔ امریکہ کے اندر ایک لڑکی کو مار دیا گیا ہے، جس پر امریکہ نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے، ان کی گورنمنٹ نے، ٹرمپ نے یہ کہا ہے کہ جس بندے نے مارا ہے اس نے اپنا دفاع کیا ہے، اس لیے اس نے لڑکی کو مار دیا ہے۔ جبکہ ایران کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، وہاں پر اگر سیکیورٹی کے لوگ ان کے اوپر جو لوگ سڑکوں پر نکلے ہوئے ان کے اوپر کسی قسم کی کوئی فائرنگ کرتے ہیں یا کوئی شیل پھینکتے ہیں، تو اس چیز پر صدر ٹرمپ یہ کہتا ہے کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے ان کی پولیس کو۔ تو یہ ایک جو دوغلا پن ہے، دوہرا معیار ہے، اس چیز کے اوپر جو وزیر خارجہ ہیں ایران کے، انہوں نے سوال اٹھا دیا ہے۔ تو ناظرین، یہ جو اس وقت ساری کی ساری ایک صورتحال بنی ہوئی ہے، آپ اس چیز پر کیا کہتے ہیں؟ اپنی جو قیمتی رائے ہے اس کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان۔